معروف کرکٹر عبد الرزاق سے ملنے ان کے گھر اقبال ٹون گئے تو ان کے ملازم نے استقبال کیا کیا کرکٹر کی زندگی عام آدمی سے مختلف ہوتی ہے مختلف اس سنس میں ہوتی ہے کہ ہوتی ضرور ہے کہ ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ لیول پہ اپنے آپ کو فٹ رکھنا پڑتا ہے جس لیول پہ دوسری ٹیمیں کھڑی ہیں آسٹریلیا ہو گئی ساؤتھ افریقہ ہو گئی انگلینڈ کے پلیئرس تو اس وجہ سے کافی مختلف ہوتی ہے کس طرح فٹ رہتے ہیں آپ مینٹین رکھنا پڑتا ہے اپنی پریکٹس ڈیلی کرنی پڑتی ہے اپنی فوڈ کا اس کا پراپر تینوں میل لینے پڑتے ہیں کیا پاکستانی کرکٹ ٹیم دنیا کی دیگر ٹیموں کے مقابلے میں صحت کے اعتبار سے برابر ہے برابر تو نہیں کہوں گا تھوڑی سی پرابلم ہے کہ پراپر ڈائٹ جو ہے نا ہم لیتے نہیں جو ہمیں لینی چاہیے پراپر جب آپ ٹریننگ کرتے ہیں پریکٹس کرتے ہیں تو آپ کو ضرورت ہوتی ہے کاربوہائیڈریٹ وہ پراپر لیتے ہیں ہم پراپر نہیں لیتے بیشتر کھلاڑی ڈیفینس یا دوسرے پاش علاقوں میں رہتے ہیں لیکن آپ علامہ اقبال ٹاؤن جیسے مڈل کلاس علاقے میں کیوں رہتے ہیں کیا آپ دوسرے کرکٹر سے مختلف ہیں نہیں نہیں اس میں مختلف ہونے کی بات نہیں ہے یہ مڈل کلاس نہیں ہے ایسی کوئی سارا ایک مینٹلی ہوتا ہے ساری بات اگر ایک آدمی گاؤں سے آئے گا تو پھر اس کو یہ ڈیفینس لگے گا یہ سارا پورش ایریا لگے گا تو اگر ہم پہلے شروع سے یہاں پہ رہتے ہوتے شاید ابھی شفٹ ڈیفینس میں ہو جاتے تو یہ سارا مینٹلی ہوتا ہے کوئی بھی علاقہ چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا کوئی بھی انسان چھوٹا ہی بڑا نہیں ہوتا آپ سوکھے سلائس اور دہی سے ناشتہ کر رہے ہیں ہر آدمی کی طرح آپ کا بھی دیسی گھی کے پراٹھے اور چٹپٹی چیزیں کھانے کو دل تو چاہتا ہوگا پہلے چاہتا تھا اب تو ختم ہو گیا کیونکہ اب ریکوائرمنٹ جیسے میں نے بتایا کہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ اس حساب سے بھی چلنا پڑتا ہے نہیں خواہش تو ہوتی ہوگی نا خواہش اس سنس میں اگر جب پریکٹس ابھی ٹریننگ نہیں کرنی تو پھر کھانے کو دل کرتا ہے اور کھاتے بھی ہیں کبھی کبھی ڈائریکٹرز کے لیے کرکٹ اکیڈمی گئے وہیں پر گریگ چیپل سے ملاقات کی وارم اپ ہونے کے بعد انضمام الحق کے ساتھ پریکٹس کی اپنے علاوہ کس کرکٹر کا کھیل پسند ہے وسیم اکرم کو میں کافی لائک کرتا ہوں دنیا بھر میں کرکٹ کھیلتے ہوئے کس بالر کو کھیلنا مشکل لگا
اور کس بیٹسمین کو بالنگ کراتے ہوئے مشکل پیش آئی؟ ایسی تو کوئی بات نہیں، ڈپینڈ کرتا ہے سچویشن پہ، اگر سچویشن ایسی ہو تو ہر بالر مشکل لگتا ہے، اور سچویشن اگر پریشر میں انڈر پریشر ہو، جیسے بالنگ میں 5-6 اوور میں 60-70 ہو جائے جو بالنگ کرنے آئے بندہ، تو پھر کافی مشکل ہوتی ہے، تو آل ڈپینڈ کرتا ہے سچویشن پہ۔ ویسے کسی بیٹس مین سے بالنگ کرتے ہوئے آپ ڈرے نہیں کبھی؟ ایک بیٹس مین آر آئی ڈی اگر 70-80 پہ کھیل رہا ہے، تو اگر اس کے سامنے کوئی چینج بالر آتا ہے تو پھر پرابلم ہوتی ہے۔ تیز بالنگ کو کھیلنا مشکل لگتا ہے یا سلو بالنگ کو؟ وہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے وکٹ پہ، اگر سیمنگ ٹریک ہے تو پھر وہ کافی افیکٹو ہوتا ہے جو سلو ہوتا ہے۔ آپ قومی کرکٹ ٹیم میں بالر کی حیثیت سے شامل ہوئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بیٹنگ کی بنسبت آپ کی بالنگ اتنی اچھی نہیں رہی، پرفارمنس میں اس کمی کی وجہ کیا ہے؟ ایسی بات نہیں، ایز اے بالر میں سلیکٹ ہوا تھا، تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ یوٹیلائزیشن پہ، کہ ایک کیپٹن اپنے بالرس کو کیسے یوٹیلائز کرتا ہے، تو اس سے کافی افیکٹو ہوتا ہے بالنگ پہ، اچھی بالنگ آئی مین کہ ایز اے پارٹ ٹائم بالر یوز کیا جائے تو اس کی بالنگ آپ کو نارمل لگے گی، اگر اسے ریگولر بالر یوز کیا جائے اور اس کو بھی فیل ہو رہا ہوگا ایسے کہ میں ریگولر بالر یوز ہو رہا ہوں، تو وہ پرفارمنس آٹومیٹکلی آ جاتی ہے، تو پھر وہ بڑا دل سے بالنگ کرتا ہے بندہ۔ ایسا لگتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کی بالنگ کی اسپیڈ بھی کم ہوئی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، بالنگ اسپیڈ کم نہیں ہوئی، یہ ہوتا ہے کہ کانفیڈنس تھوڑا سا جب شیک ہوتا ہے تو پھر پرابلم ہوتی ہے، سچویشن پہ بھی کافی ڈپینڈ کرتا ہے نا، اگر آپ ایز اے آل راؤنڈر جیسے آپ بیٹنگ بھی کرنی پڑتی ہے مجھے، تو اگر 50-60 کر لیا ہو تو پھر وہ آپ اس اسپیڈ سے بالنگ نہیں کر سکتے جیسے لوگ چاہتے ہیں کہ اسپیڈ سے بالنگ ہونی ہو، تو سچویشن سے بھی کافی اس پہ افیکٹ ہوتا ہے۔ اتنی سخت ورزش ضرورت کے تحت کرتے ہیں یا ورزش میں لطف اندوز بھی ہوتے ہیں؟ نہیں، ٹریننگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ جتنا اس میں انجوائے کریں گے اتنی ہی امپرومنٹ ہوتی ہے، اگر ضرورت کے تحت کرتے ہیں تو پھر تو آدمی زیادہ امپرومنٹ نہیں کر سکتا۔ والدین کی مرضی بھی تھی اور پسند کی بھی، دونوں، کافی پلیئرز نے ریلیٹیو میں کی ہے، جیسے یوہانا ہے اس نے کی ہے، افریدی نے کی ہے۔ جی، پہلے اتنی دلچسپی نہیں تھی مجھے کرکٹ، جب سے شادی ہوئی پھر تھوڑا بہت دیکھ لیتی ہوں، جب ان کو غصہ آتا ہے تو یہ لڑتے جھگڑتے نہیں، بس خاموش ہو جاتے ہیں اور ان کے فیس سے ظاہر ہو جاتا ہے ان کا غصہ۔
स्पोर्ट्स की दुकान से शर्ट खरीदी। मकबरा जहांगीर पहुंचे। मकबरा जहांगीर आने की वजह क्या है? क्या आपकी यहाँ यादें वाबस्ता हैं? यादें भी है कि वो सारी जो बचपन था सारा इधर ही गुजारा है। प्रैक्टिस भी यहीं भी करते थे, खेलते भी यहीं थे, तो काफ़ी अच्छा लगता है और बड़ी खुशी होती इधर आकर। मकबरा जहांगीर नूर जहां और शहनशाह जहांगीर के रोमांस की वजह से भी मशहूर है। आपने अपनी ज़िंदगी में कितने रोमांस किए? ये तो कॉन्फिडेंशियल हो गया ना सवाल, इसका तो आदमी जवाब नहीं दे सकता, वो अच्छा नहीं लगता क्योंकि ऑलरेडी शादी हो चुकी, तो अच्छा नहीं लगता। वैसे किया तो होंगे, हर एक करता है, जरूरी तो नहीं बनना। आप किन बातों पर खुश होते हैं और किन बातों पर नाराज़? कि लोगों में जो दिल में बात होती है वो जुबान पे नहीं होती, तो जो जुबान पे होती है वो दिल में नहीं होती, इन बातों से ज़्यादा गुस्सा जाता है। ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा दुखी कब हुए? कि जिंदगी ये पार्ट ऑफ द गेम है और कॉमन थिंग है कि हर एक इंसान ने। दोस्त से मिले, वहीं क्रिकेट खेलकर बचपन की यादों को ताजा किया। मोहल्ले के पुराने दोस्तों से मुलाकात की। आम तासुर तो यह है कि कौमी क्रिकेट टीम के खिलाड़ी अब सियासतदान अच्छे बन गए हैं। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, क्रिकेट में उतार चढ़ाव होता रहता है। ये होता है कि समटाइम बहुत ही हम बुरा खेल जाते हैं, तो इसमें किसी का कोई ऐसा खास किसी का नहीं होता कि जी को जानबूझ के ऐसा करते, वो ये को प्रेशर होता है, तो इस वजह से कई बार हम ज़्यादा अंडर प्रेशर होकर खेलते हैं। कौमी क्रिकेट टीम में तो इत्तेहाद और इत्तेफाक होना चाहिए, लेकिन यहाँ आए रोज़ लड़ाइयाँ होती रहती हैं। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, अभी ठीक हो गया काम, पहले भी ठीक था, जितना भी कोई आपस में इख्तलाफात होते थे, पर जब ग्राउंड में जाते थे तो एक ही होते थे सब कुछ। तो लड़ाइयाँ किन बातों पर होती हैं? नहीं, कोई ख़ास लड़ाई नहीं होती, आपस में दोस्ती भी अच्छी होती है, और जहाँ पे फिर दोस्ती ज़्यादा हो फिर वहाँ पे किसी भी बात से लड़ाई हो सकती है। आम तासुर है कि कई क्रिकेटर जुए के लालच में कौमी मफादात कुर्बान कर देते हैं, क्या अब भी मैच फिक्स होते हैं? मैंने तो आज तक कभी नहीं देखा, ना ही कभी सुना है और ना ही कभी महसूस किया, क्योंकि कोई क्रिकेटर ऐसा भी करता है। मैं ओवरऑल 2-3 साल तक वन डाउन भी जाता रहा हूँ, ओपन भी की है, छठे नंबर पे भी खेला हूँ, बड़े क्रूशल ये नंबर हैं, तो अगर ऐसी कोई बात होती तो यहीं से मैच बनता है और यहीं से मैच बिगड़ता है। कई लोगों का ख्याल है कि मैच फतह के करीब होता है, आप अच्छा खेल रहे होते हैं, फिर यकायक कोई ऐसी गलती होती है कि मैच हाथ से निकल जाता है। अक्सर होता है, सही कह रहे हैं आप, पर वो टीम ही अच्छा खेल रही होती है, वही टीम फिर बुरा खेलना शुरू कर देती, तो ये जानबूझ के नहीं होता, तो ये पार्ट ऑफ द गेम है। और पाकिस्तान की टीम अभी बन रही है, अभी नए लड़के हैं, एक्सपीरियंस कम है, इसलिए ज़्यादा गलतियाँ होती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि आप मैच को अच्छी फिनिशिंग नहीं दे सकते। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ओवरऑल इतना अंडर प्रेशर हम होते हैं और खेलते हैं अंडर प्रेशर में क्रिकेट, तो मैं समझता हूँ इसी वजह से हमारा जो कभी हम इतना गंदा खेलते हैं कि लगते नहीं कि ये पाकिस्तान की टीम है, और कभी हम ऐसा लगता है जैसे कि ये वर्ल्ड की नंबर वन टीम है, तो ये सारा मैं समझता हूँ जो मीडिया है उसका ज़्यादा इसमें इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है, क्योंकि वो अगर हमें बैकअप करे और सही लिखे जो होता है
تو کبھی بھی ایسا کبھی نہ ہو. یہ الزام کس حد تک درست ہے کہ غیر ملکی دوروں کے دوران کرکٹر میچوں پر توجہ دینے کی بجائے غیر ملکی حسیناؤں کا پیچھا کرتے؟ نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. اور دوروں پہ جتنا کنسنٹریٹ لڑکے کرتے ہیں کرکٹ پہ زیادہ کرتے ہیں, پریکٹس پہ کرکٹ پہ, کیونکہ وہ اتنی پریکٹس کرتے ہیں کہ اس کے بعد ہمت نہیں ہوتی کہ آدمی باہر جائے, بس کھانے کے لیے جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر آ کے سونا پڑتا ہے. جہاں آگ ہوتی ہے وہیں دھواں اٹھتا ہے, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ بالکل ہی کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے. نہیں نہیں ایسی آگ نہیں ہوتی, بارش بھی ہوتی رہتی کبھی کبھی, تو دھویں والا کوئی چکر نہیں ہے ایسا. تو یہ ہے کہ سارے لڑکے ابھی کچھ ینگ ہیں, وہ کافی اب میچور بھی لڑکے ہیں, تو اب وہ چکر نہیں رہا کہ جی کہ جس طرح لوگ سمجھتے ہیں کہ جی نائٹ کلب میں جاتے ہیں لڑکیوں کے پیچھے جاتے ہیں. اب زیادہ تر توجہ جو ہے نا وہ کرکٹ مانگتی ہے, اور اسی میں سب کے اسی میں کرکٹ کی بہتری ہے. اکثر کرکٹرز تعلیم یافتہ نہیں ہیں, عالمی مقابلوں کے بعد انگریزی نہ بول سکنے سے ملکی وقار پر حرف نہیں آتا؟ نہیں میرے پوائنٹ آف ویو سے تو نہیں آتا, تھوڑا سا وقتی طور پہ ہوتا ہے کہ امبیرسنگ ہوتی ہے کہ جی کہ وہ جو پوچھ رہے ہیں تو جواب نہیں دے رہے, پر اب ٹھیک ہو گیا, اب کافی لڑکے سمجھ چکے ہیں اور کافی مینج کر لیتے ہیں. کرکٹ کو جب سے دنیا میں گلیمر ملا ہے اس کے ساتھ اسکینڈل وابستہ ہو گئے ہیں, آپ کے کتنے اسکینڈل بنے؟ میرے کوئی خاص نہیں, دو تین کبھی کبھی پڑھتا ہوں کہ جی کبھی یہ میرا کے گھر پہ کھانا کھا رہے ہیں, کبھی دیدار کے گھر. تو دیدار کے ساتھ آپ کا اسکینڈل کافی مشہور ہوا تھا؟ ہاں وہ ہوا تھا شروع میں, تو اس کے ساتھ فرینڈ شپ تھی اوور آل ٹیلی فون پہ, تو اس وجہ سے بس. مشکل وقت میں ہر انسان خدا کو ضرور یاد کرتا ہے, آپ کرکٹ میچ کے دوران کون سی دعائیں کرتے ہیں؟ کرکٹ میں ہم جب دعائیں کرتے ہیں تو ایک تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فتح نصیب عطا کر فرمائے, اور کہ جتنے بھی لڑکے ہیں ان کو 100% دینے کی توفیق آ دے. کرکٹ میچ کے حوالے سے پہلے دعائیں مانگتے ہیں یا نفل مانتے ہیں؟ اسپیشلی جب انڈیا خلاف ہوتے ہیں تو پھر ہوتا ہے ایسا, پھر یہ کہ نفل وغیرہ مانگتے ہیں جی کہ اچھا کھیلیں اور فتح نصیب ہو انڈیا میں. آپ کا پسندیدہ گانا کون سا ہے؟ آپ گنگناتے تو ضرور ہوں گے. وہ نا تین چار ہیں, کبھی اب اچھے بندہ موڈ میں ہوتا ہے تو پھر بندہ گناتے. گنگنا دیں تھوڑا سا. خطا تو جب ہو کے ہم حال دل کسی سے کہیں, کسی کو چاہتے رہنا کوئی خطا تو نہیں. رات گئے ان کو خدا حافظ کہا,